بس میں کھانے کا انتظام کر کے آ گئی ہوں اور آپ لوگ کھائے بغیر نہیں جائیں گے. ارے آپ نے اتنا تکلف کیوں کیا؟ ارے تکلف کیسا, آپ کی بیٹی کا گھر ہے. فون بند ہے ان کا, تو میسج کر دو, ہو سکتا ہے کوئی سگنلز کا مسئلہ ہو. میسج کر چکی ہوں میں آتی ہوں. آؤ بیٹا, بیٹھو میرے پاس.